اپنے مرشد شہنشاہ خواجہ محمد کفایت علی المعروف باپیر خواجہ قادر علی سلطان القادری دامن برکاتہم عالی کے ہمراہ اپنی پیر طریقت سلطان القادریہ کے سلطان ولی حضرت ابو بکر شبلی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار انور بغداد شریف پر حاضری کا منظر۔ صدا رکھ نظر نظر غوثِ اعظم، صدا رکھ نظر نظر غوثِ اعظم، فدا تجھ پہ جان و جگر غوثِ اعظم، فدا تجھ پہ جان و جگر غوثِ اعظم، اپنا دیوانہ بنا لو مجھے بھی تم اپنا، جگر دیکھوں آؤ نظر غوثِ اعظم، جگر دیکھوں آؤ نظر غوثِ اعظم، فدا تجھ پہ جانو جگر غوثِ اعظم، فدا تجھ پہ جانو جگر غوثِ اعظم، بھکاری ہوں میں تیرے نانا کے درگاہ، بھکاری ہوں میں نانا کے در کا، بھکاری ہوں میں تیرے نانا کے در کا، پھروں کیوں میں اب در بدر غوثِ اعظم، پھروں کیوں میں اب در بدر غوثِ اعظم، فدا تجھ پہ جانو جگر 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 غوثِ اعظم۔